السلام علیکم جناب جی، کیسے ہیں سب دوست؟ خیریت سے ہیں جی؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بخیر و عافیت ہوں گے۔ خیزر عمر یوٹیوب کا ایک ایسا چمکتا ستارہ ہے کہ جس بندے نے یوٹیوب میں محنت کی اور اس وقت کامیاب ترین اگر یوٹیوبرز میں سے میں خیزر عمر کا نام لوں تو میرے خیال میں یہ غلط نہ ہوگا، کیونکہ کامیاب ترین لوگوں میں سے اس وقت خیزر عمر ہے۔ اچھا، اس کے پیچھے نا کافی ساری وجوہات ہیں۔ ایک تو کنٹینٹ ان کا زبردست، پھر اس بندے نے مطلب کہ جو ان کے ساتھ لڑکے ہیں جو محنت کرنے والے، وہ بھی اسے بڑے اچھے ملے، اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس نے آج تک کسی فیمیل کو اپنی مطلب کہ اس میں کاسٹ نہیں کیا کہیں پہ، اور کسی میں بھی فیمیل کا رول آج تک اس کے ویلاگ میں یا کہیں پہ نہیں آیا۔ تو یہ بھی ایک بڑی بات ہے، کیونکہ لوگ جو سہارا لیتے ہیں کامیاب ہونے کے لیے وہ مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز، جن میں لڑکیوں کا استعمال کرنا، اپنی فیملیز کو دکھانا اور اس طرح کی چیزیں، اور یہ وہ بندہ ہے۔ مجھے اس لیے پسند ہے کہ اس بندے نے ہمیشہ سے ہی صاف ستھرا کنٹینٹ بھی بنایا، اور ساتھ میں سب سے جو بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس بندے نے آج تک اپنی فیملی کو اس سے دور رکھا، اور بالکل بھی وہ زبردست قسم کا یوٹیوبر جس طرح میں خود چاہتا ہوں کہ اس طرح کا بندہ وہ ہے۔ خانیوال سے ایک نئی ابھی ویلاگنگ سٹارٹ کی ہے عابد حسین بھاٹی صاحب نے، یہ اے بی اردو ٹی وی کے نام سے ان کا چینل ہے۔ جب یہ شروع میں انہوں نے سٹارٹ لیا تو یہ بیک مطلب کہ آواز ان کی اپنی ہوتی تھی، اور اس میں مختلف جو ویڈیوز ہیں ان کے اوپر یہ کرتے رہتے تھے۔ میری ان سے ملاقات ہوئی تو مطلب انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ یار یہ میں کرنے لگا ہوں، میں نے کہا جی بالکل اچھی بات ہے آپ کریں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ آپ ہر بندے کے اندر کوئی نہ کوئی صلاحیت اور ٹیلنٹ ضرور ہوتا ہے، اور اس بندے کو اس کا پتہ نہیں ہوتا۔ تو یہ جو عابد بھائی ہیں ان کو نہیں پتہ تھا کہ میرے اندر کیا ٹیلنٹ ہے۔ خیر میں نے انہیں ہمت دی، میں نے کہا یہ آپ لگے رہیں، اور اب ایٹ دی اینڈ یہ ہوا ہے کہ اس بندے نے ساتھ ساتھ اور بھی چیزیں ایڈ کرنا شروع کر دیں۔ جس طرح کل انہوں نے ایک چھوٹا سا فنی کلپ بھی بڑا اچھا بنایا ہے، وہ بھی بڑا زبردست قسم کا اس نے بنایا، اس کے ساتھ اور بھی اس کے دو تین ویلاگ بڑی اچھے مطلب کہ ہیں، اور صرف کچھ دنوں میں ہی ان کے جو سبسکرائبرز ہیں وہ بھی کافی اچھے ہو گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کا کنٹینٹ ہے، جو مستقبل میں اس کی پلاننگ ہے، وہ بڑی زبردست ہے۔ دیکھیں، میں اگر میرے سبسکرائبر 4000 ہیں اور میں بیٹھ کے کہیں 1000 سبسکرائبر والے بندے کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ میں اس کا معترف ہوں، میں جیلس پن نہیں کرتا۔ میں کبھی یہ نہیں سوچتا کہ یار میں اس بندے کے لیے ویڈیو بناؤں تو یار یہ پتہ نہیں کیا ہے، یا میں اس سے کوئی بڑی بلاؤں، ایسا نہیں ہے۔ جو بندہ اچھا کام کرے گا اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اس کی جو ہے وہ عزت کرنی چاہیے، اور کام والے بندے کی ہمیشہ عزت ہوتی ہے۔ تو یہ میری اسپیشلی ویڈیو جو ہے وہ عابد بھائی کے لیے، اے بی اردو ٹی وی، جو میرے دوست ان کو دیکھتے ہیں وہ لازمی ایک دفعہ جو مجھے دیکھتے ہیں وہ وہاں پہ جائیں ان کے چینل کے اوپر، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ میری جو ہے دوست جو ہے وہ کام کرنے کے والے کی قدر کرتے ہیں یہاں پہ، اور مجھے امید ہے کہ وہ بہت جلد ایک اچھے ویلاگر بن کے اور خانے وال کی تاریخ میں سمجھ لے کہ ایک کامیاب یوٹیوبر وہ بن سکتے ہیں جس محنت سے وہ کام کر رہے ہیں۔ تو میری بیسٹ وشیز ہیں، اور اپنی اس ویڈیو کے توسط سے آپ لوگوں سے ریکویسٹ بھی ہے کہ آپ اے بی اردو ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ ساتھ کر دیا کریں، اور میرے جتنے بھی دوست وہاں پہ جائیں گے وہ ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ جو ہے بھاٹی ٹی وی اسٹوڈیو کے سبسکرائبر ہیں جو آئے ہیں۔ اور باقی آپ لوگوں کا بہت شکریہ، سب سلامت رہیں، آپ لوگوں کی محبتیں ہیں تو میں آپ کا احسان مند ہوں کہ آپ لوگ اتنی محبت دیتے ہیں، شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔